جی دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا دعوتی اسلامی چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیں، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بلا کسی تاخیر کے پہنچتی رہے، اور مزید ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اے میرے وطن کے لوگوں، ذرا آنکھ میں بھر لو پانی، جو شہید ہوئے ہیں ان کی ذرا یاد کر قربانی۔ تھے